استاد ابو منصور بغدادی تمیمی نے یہ لکھا ہے کہ امام ابو حنیفہ نے یہ تطبیق دی ہے کہ مردوں میں سے حضرت ابو بکر صدیق پہلے ایمان لائے، لڑکوں میں سے حضرت ادھر کرار پہلے ایمان لائے، عورتوں میں سے خدیجۃ الکبریٰ پہلے ایمان لائے، غلاموں میں سے حضرت زید بن عرصہ پہلے کو ایمان لائے، لیکن آخر چل کے بہت ڈیلے پڑ گئے. کہا ابن اسحاق نے اس کی وضاحت کی ہے، ان میں آپس میں ترتیب کیا ہے؟ کہا اس پر اتفاق ہے کہ مسلمان خدیجۃ الکبریٰ ہے، اس کے بعد دوسرا مسلمان جناب علی مرتضیٰ ہے، اور تیسرا مسلمان جو ہے وہ جناب زید بن حارثہ ہے، اور چوتھی مسلمان ام ایمن ہے، پانچویں مسلمان ورقہ بن نوفل ہیں، اس کے بعد حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ چھٹے مسلمان ہیں. حقائق کو چھپانا مشکل ہے.